مول بھی سورے چند پیا تے تو بلا خان مارے کیا حال ہے کاشی کان خوش ہے ٹھیک ٹھاک ہے سنا رہے حال ہے ہر سلام سر او سر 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 ماحول ہی ہے نہیں ڈاکٹر دا نال سنج مار میں بات ہے کام ہے ہاں ڈاکٹر پیلے نو ہاں لیکن 12 سال سے چاپ ہاں باقیر حسین دیکھنو لوگو دوستو اور تیا باقیر بھائی ڈیا کیا لے ایک سورا آئیں دا کھا گئے رو دا رہ گئی میں باقیر حالات صحیح بڑھ گئی سورے دیکھنے نیڑے نہیں میں دائے بھج دے میرا یار ایک سورا سڑے دے اپنے مٹی کر دیتے باقیر بیا ٹھیک ہے خوش ہے ٹھیک ٹھاک ہے سامی صحیح میں مار کا سونا بڑھیا میں نا لیکن اے جرے علاقے کی دی میں دے اس کا دھان تے ونجن دا کوئی فائدہ ہی کہنی دھور چپڑ گئی ہے اللہ پاک ملکو ہاں کیا حال ہے خیال کریم وجوابے نا چوہر کیا دے دے حالا کیا سہی مارکا کیا مارکا بستی کرمانی میں دے پیوں آباد رہو شاد رہو سارے نہ رہو چٹے گورے کالے رتے پیلے نیلے سارے نال میں دل گھر میں جاؤں ہر چیز اگتے والا یہ کتنی منٹ تھی کہ اچھا مار کا ان شاء اللہ زندگی بغیر تو ملاقات کرسو سنگ سارے چینل سبسکرائب کرسو لائک کرسو لو یو جانو فرینڈس اللہ حافظ بائے بائے